الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة عيوننا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم دائما أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا شفينا مولانا محمد وعلى آله سيدنا شفينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على النبي الأمي وآله صلاة دائمة بدوام ملك الله، وصل عليه وعلى آله وأصحابه بعدد كل ذرة ألف ألف مرة، عدد ما كان وما يكون إلى يوم القيامة، عدد ما تحبه وترضاه، وعدد ما يحبك ويرضاك، وبعدد قطرات الأمطار، وبعدد أوراق الأشجار، وبعدد كواكب السماء، وبعدد ذرات الأرض. كلما ذكرك وذكره ذاكرون، وكلما غفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم أجزي أن محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال في مقام آخر: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال في مقام آخر: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. صدق الله العظيم، وصدق وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، آمين. والحمد لله رب العالمين. سامعین کرام، عشر محرم قریب القتم ہے، آج 8 تاریخ ہے، اور کل 9 پرسوں 10، 9 اور 10 کے روزوں کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور یہ بھی فرمایا کہ جب تم عشر محرم کا روزے رکھو تو 9 10 دونوں دن روزے رکھو، تاکہ یہود کی مخالفت ہو سکے. یہودی حضرات 10 محرم کو روزہ رکھتے تھے، اور وہ اس خوشی میں روزہ رکھتے تھے، شکرانے کا روزہ، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی دن فرعون سے نجات ملی تھی. محرم کے 10 تاریخ اپنے اندر ایک تاریخ رکھتی ہے. یہی وہ دن ہے جس دن حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی تھی. اسی تاریخ کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان نوح سے پار اتری، اور جودی پہاڑ کے کنارے جا لگی تھی. اسی تاریخ کو موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے اللہ نے نجات دی. یہی وہ تاریخ تھی جس دن حضرت ایوب علیہ السلام کو صحت عطا ہوئی، اور یہی وہ تاریخ ہے جس دن حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے. حضور ختم مرتبت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس دن کے بہت سے فضائل بیان فرمائے. من جملہ ان کے چند ایک باتیں یہ ہے کہ جو شخص اس دن روزہ رکھے تو اس کو 1 سال کے روزے کا ثواب دیا جاتا ہے، اور
اس دن جو غسل کرے تو انشاءاللہ المستعان وہ سال بھر صحت سے رہے گا. آنکھوں میں سرما لگائے تو آنکھ بیماریوں سے محفوظ رہیں گی. ساتھ ساتھ اس کے یہ بھی حضور نے فرمایا کہ عشر محرم کو کسی یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ اگر پھیرا جائے تو جتنے بال یتیم کے مشفق جو اس کے سر پر ہاتھ رکھے اس کے ہاتھ کو لگتے ہیں اتنے گناہ اس کے معاف ہوں گے, اتنی نیکیاں لکھی جائیں گی. مفہوم حدیث یہ ہے کہ یتیموں کے ساتھ شفقت کرو اس دن. شفقت کے معنی صرف سر پہ ہاتھ پھیرنے کے ہی نہیں ہے بلکہ ان کے ساتھ کچھ سلوک کیا جائے یا اور اولا درجے کی نیکی ہے. بہرحال یہ کہ اس تاریخ کی بہت سی خصوصیتیں ہیں اور دنیا جانتی ہے کہ یہی وہ تاریخ ہے جس تاریخ کو واقعہ کربلا وقوع پذیر ہوا. کربلا ایک کسوٹی بن گئی حق اور باطل کی, تھی کسوٹی حق و باطل کی. زمین کربلا کھل گیا سارے جہاں پر ہے کہاں کس کا مقام. کس سے نفرت کر رہا ہے عالم انسانیت, لے رہا ہے کون دنیا سے خراج احترام. واقعہ کربلا نے کامیابی کا ایک نیا معیار قائم کیا. پچھلی تاریخوں میں یہ بات مانی اور سمجھی جاتی تھی کہ آپس میں لڑنے والے دو گروہ جب نبرد آزما ہوتے ہیں ان کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو جو غالب آ جائے وہ کامیاب ہوتا ہے, وہی فاتح کہلاتا ہے, اور جو شکست خوردہ ہوتا ہے اس کو ناکام سمجھا جاتا ہے. لیکن کربلا کے واقعے نے اس تصور کو بدل کے رکھ دیا. ایک ایسا معیار کامیابی قائم کر دیا کہ اب کامیابی غلبے کی اور ظاہری جیت کی رہین کرم نہیں رہی, بلکہ کامیاب وہ ہے کہ جو لٹ جائے کٹ جائے خاندان کا نذرانہ جان پیش کر دے مگر مقصد اگر اس کا اونچا ہے تو وہ کامیاب ہے. یہ دنیا کے سامنے پہلی دفعہ یہ بات واضح ہوئی کہ لٹ جانا پٹ جانا کٹ جانا ظاہری اعتبار سے تباہ اور برباد ہو جانا یہ ناکامیابی نہیں ہے, بلکہ اصل میں کامیاب وہ ہوتا ہے جس کا مقصد بلند ہوتا ہے. جیسے اس واقعے کے بارے میں کہا گیا کہ نسبتست برندی مقام تقوارا کجا مقام یزید و کجا مقام حسین. کیا نسبت ہے شرابی کبابی کو اس ذات سے جو تقوی طہارت کے پیکر ہیں. گزر گئی کئی صدیاں مگر یہ عالم ہے, فضا میں گونج رہا ہے ابھی پیام حسین. نبی نے دوش پہ لے کے بتا دیا سب کو کہ دوش ختم نبوت پہ ہے مقام حسین. اہل دنیا کو دکھانے رتبے عالی حمام, سرور عالم کا کندھوں پر بٹھانا یاد ہے, پھر عنان دین ان کو سونپنے کے واسطے اپنی پیاری زلف ہاتھوں میں تھمانا یاد ہے. کیا
کیا بھلائے گا کوئی جود و سقائے اہل بیت، خود نہ کھا کر ان کا بھوکوں کو کھلانا یاد ہے۔ لا تطع منہم کتاب تفسیر کردار حسین، سر کٹا کر ان کا وہ حق کو بچانا یاد ہے۔ اصل میں کردار حسینی نے ایک نئی تاریخ رقم کی۔ اب یہ جو جنگ ہوئی، اصل میں یہ جنگ دو افراد یا دو فرقوں کے درمیان کی جنگ نہیں ہے، بلکہ دو الگ الگ مقاصد کی جنگ ہے۔ ایک طرف دین کی بقا، دین کا تحفظ، شریعت کے وجود کے استحکام کے لیے پے در پے قربانیوں کی پیشکشی ہے، تو دوسری طرف فسق و فجور، شراب اور کباب کا راج، باطل پرستوں کے سینہ آور ہو کے حق پر شکنجہ کسنے کا معاملہ، ایسے حالات ہیں۔ بعض نادان حضرات ایسی گفتگو کرتے ہیں کہ بھائی جب امام حسین علیہ السلام کو یہ معلوم تھا کہ وہاں جانے سے ایسا ایسا ہوگا تو کیوں گئے؟ جب معلوم تھا کہ ایسا ہوگا کا مطلب یہ ہے کہ معلوم تھا ایسا ہونے والا ہے، یہ کام ان سے لیا جانے والا ہے، یہ ان کو معلوم تھا۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی کا گزر ہوا اس میدان پر سے جسے کربلا کہا جاتا ہے، آپ گھوڑے پر سوار تھے، گھوڑے سے اتر گئے، لوگوں سے پوچھا کہ لوگوں یہ کون سی جگہ ہے، تو کہا گیا کہ یہ کربلا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے یہاں سے کرب وہ بلا کی بو آتی ہے۔ کرب کہتے ہیں بے چینی، اضطراب، تکلیف کو، اور بلا کہتے ہیں مصیبت، آزمائش کو۔ پھر آپ نے نشاندہی فرمائی زمین کے ان قطعات کی، ان ٹکڑوں کی، اور بتلایا کہ یہاں دشمنوں کی فوج خیمزن ہوگی، یہ وہ جگہ ہوگی جہاں باطل پرست، باطل کے لیے لڑنے والے اکٹھا ہوں گے، اور یہ وہ مقام ہے جہاں حق والے اپنے خیمے لگائیں گے۔ بلکہ ایک روایت میں تو یہ بھی ہے کہ امام حسین علیہ السلام بھی ساتھ تھے، تو آپ نے یہ ساری نشاندیاں فرمائی، اور اس کے بعد کہا کہ بیٹے یہ جگہ تم سے صبر کا امتحان لیا جائے گا، یہ وہ مقام ہے جہاں تم سے صبر کا امتحان لیا جائے گا، خبردار دامن صبر کو ہاتھ سے جانے نہ دینا، اور حق کے لیے ثابت قدم رہنا۔ ایک ایسا واقعہ نہیں تھا کہ جس کے بارے میں پہلے سے معلومات نہیں تھی۔ بارہا آپ نے سنا ہے کہ حضور کے زانوں پر دونوں شہزادے تھے، اور جبریل آئے اور یہ سارے واقعے سے باخبر کر کے گئے۔ اب اس کے بعد یہ کہنا کہ جب معلوم تھا ایسا ہونے والا ہے تو وہاں کیوں گئے، تو جب یہ معلوم تھا ہونے والا ہے، رسول اللہ نے فرمایا ایسا ہونے والا ہے، علی مرتضیٰ نے فرمایا ایسا ہونے والا ہے، تو وہ تو مقدر تھا۔ جو بات ہونے والی تھی اس سے پہلے سے آگاہ کر دیا گیا، حضرت حسین کو اس امتحان کے لیے تیار کیا گیا۔ انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کی
ابھی آپ جو اس تاریخ کی مناسبت سے بلاؤں سے مصیبتوں سے حصول نجات ہوا اس کا ذکر سنا ہے. فرعون سے حضرت موسیٰ کا نجات پا لینا یہ کامیابی تھی. حضرت ایوب علیہ السلام کو صحت یاب ہو جانا یہ بھی کامیابی تھی. بطن ماہی مچھلی کے پیٹ سے یونس علیہ السلام کا باہر آ جانا یہ بھی کامیابی تھی. نوح علیہ السلام کا طوفان نوح سے چھٹکارا پا لینا یہ بھی کامیابی تھی. اور آدم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت یہ بھی ان کے اپنے مقصد میں کامیابی تھی. 300 سال روتے رہے, کامیابی ملی. یہ ظاہری بلاؤں سے چھٹکارا پانا ان کی کامیابی تھی. تو حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے یہ امتحان لکھا گیا کہ حسین تمہارا اور تمہارے سارے کنبے کا جانوں کا نذرانہ پیش کرنا اور تکالیف میں مصائب میں صبر کو مضبوطی سے پکڑے رہنا یہ نہ صرف تمہاری کامیابی ہے بلکہ صبح قیامت تک تمہاری اس ایثار اور قربانی کی وجہ سے دین کا پرچم بلند رہے گا, اسلام زندہ رہے گا. اگر تم نے منہ موڑ لیا تو پھر دین کی بقا, دین کا تحفظ, شریعت کی حفاظت سب خطرے میں. ایک ذات سے ایسا کام لیا گیا جو قیامت تک کے لیے حق کا معیار بن گیا. حقیقت یہی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو اس کام کے لیے چنا گیا تھا. جس کا جتنا حوصلہ ہوتا ہے اس سے ویسا امتحان لیا جاتا ہے. جو جس امتحان کے قابل ہوتا ہے اس کو اسی ابتلا میں آزمایا جاتا ہے. اور آپ قرآن کریم کی اس آیت پہ جب نظر کرتے ہیں کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, اور ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے چند چیزوں سے. من الخوف, ایک ان میں خوف ہے. والجوع, اور دوسری بھوک ہے. کبھی خوف میں گھیر کے آزمائیں گے تو کبھی بھوکا رکھ کے آزمائیں گے. ونقص من الاموال, کبھی مال کے نقصان سے آزمائیں گے. والانفس, کبھی خود تمہاری جان کو جوکم میں ڈال کے آزمائیں گے. والثمرات, اور تمہارے ثمرے. اس سے متعلق مفسرین نے لکھا کہ نہ صرف کھیتی باڑی مال و متاع ہے بلکہ اولاد ہے. یہ ماں باپ کا ثمرہ ہوتی ہے اولاد. تو تمہاری جانوں سے بھی آزمائیں گے, تمہاری اولاد کی جانوں سے بھی تمہیں آزمایا جائے گا. اب اس کے بعد جو صبر کرے وہ بشر الصابرین, ایسے صبر کرنے والوں کے لیے ہی بشارت سنائی گئی. الذین اذا اصابتهم مصیبہ, یہ صبر کرنے والے وہ لوگ ہیں. ان کا کردار یہ ہے کہ جب مصیبت انہیں آ گھیرتی ہے, قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, بے ساختہ ان کی زبان سے ان کی دل کی بات نکلتی ہے, بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف ہمیں مراجعت کرنا ہے, لوٹنا ہے. یہ پہچان ہے صبر والوں کی. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ,
پھر ان کو اللہ کی طرف سے یہ خوشخبری سنائی جاتی ہے کہ ان پر اللہ کی طرف سے رحمتیں برکتوں کا نزول ہوگا. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، یہی لوگ ہیں ہدایت دینے والے اور ہدایت پائے ہوئے. اب یہ کردار اور یہ اتنے سارے امتحانات جن کا قرآن نے ذکر کیا، تو یہ ہے کہ کبھی کسی کو اس سے کبھی اس سے کبھی اس سے آزمایا جائے گا. لیکن واقعہ کربلا پہ جب آپ نظر کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ سارے امتحانات ایک ہی وقت میں لیے گئے، ایک ہی وقت میں سارے امتحانات ہیں. خوف بھی ہے، مال کا نقصان بھی ہے. من الخوف والجوع ونقص من الاموال، بھوکا بھی رکھا گیا ہے اور جانوں کا خطرہ بھی ہے، اولاد کا خطرہ بھی ہے. لیکن یہ حسینی استقامت، یہ سیدنا امام حسین علیہ السلام کی صبر و رضا کی وہ تنویر ہے کہ جس کی مثال دنیا میں ملنا مشکل ہے. اور عجیب طرفہ ہے بھائی، دنیا میں ہوتا یہ ہے کہ جو کامیاب ہوتا وہ سب کا پسندیدہ ہوتا ہے، اور جو بظاہر ناکام ہو جاتا ہے لوگ اس سے گریزاں ہو جاتے ہیں. لیکن پچھلے 1350 سال کی تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ بظاہر کامیابی کے باوجود یزید سب کی نظر میں ملعون ہے، سب کی لعنتیں ملامتیں یزید پر. اور بظاہر ناکامیابی کے باوجود حسین ابن علی سب کے دلوں کی دھڑکن بن کے زندہ ہے. بیکل اتسائی نے کہا کہ یہی ہے روح ایمان کی کہ ہے میرا نبی زندہ، جو ان کے پاؤں سے مس ہو گئی وہ خاک بھی زندہ. سمجھتا ہی رہا ابو جہل مردہ اپنی مٹھی میں، مگر نام نبی لے کر ہوئی ہر کنکری زندہ. یزیدیت نے چاہا تھا حسینی نقش مٹ جائے، یزیدیت نے چاہا تھا حسینی نقش مٹ جائے، بفیض حق دلوں میں ہیں حسین ابن علی زندہ. کردار حسینی آپ میں نہیں غیر بھی مانتے ہیں، ہم تو ایمان والے ہیں، غیر اقوام بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ امام حسین جیسا کردار تاریخ عالم میں کسی نے پیش نہیں کیا. اور عوام تو عوام ہیں، خواص بھی. بڑے بڑے فلاسفرز، انٹلیکچوئلس، اسٹیٹس مین، سب کا یہ خیال ہے کہ اگر حسینیت جیسا کردار دنیا میں عام ہو جائے تو دنیا سے برائی کا قلع قامہ ہو جائے. ایک احساس ہے کہ بھئی کیا امام حسین واقعی مجبور تھے؟ حضرت حسین تو بہت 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 اونچی ہستی ہے، کون و مکان کے آقا کے لخت جگر ہیں. جن کے صدقے میں کائنات بنی، ایسا نانا میرے حسین کا ہے. سارے اختیارات رکھنے کے باوجود
منشائے الہی کے آگے سر تسلیم خم کر لینا, یہی ہے اسلام. کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لخت جگر پیاسے ہوئے حضرت اسماعیل, عرب کا ریگزار ہی تھا, پتھریلی پہاڑی زمین تھی, نازک کرام ایڑیاں زمین پر انہوں نے رگڑی. شیرخوار بچے کی ایڑیوں کی رگڑ میں کتنا زور ہو سکتا ہے, اور وہ بھی ایسی دھرتی پر جہاں کئی کئی 100 فٹ نیچے آپ چلے جائیں تو سوائے پتھر ریت کے کچھ نہیں ملتا. ادھر زمین پر ایڑیاں رگڑی, جاہے زمزم ابلنے لگا, زمزم کا چشمہ ابل پڑا. بی بی حاجرہ نے جب یہ منظر دیکھا تو خوشی سے پھولوں نے سمائی, اور دیکھا کہ پانی کو اتنا جوش ہے, لگتا ہے کہ اگر اسے بہنے چھوڑ دیا جائے تو پھر سے ایک طوفان نوح بن جائے گا. آپ کی زبان سے اس وقت نکلا زم زم. اس وقت جو زبان مروج تھی اس میں زم زم کے معنی ہیں ٹھہر جا ٹھہر جا. مفسرین لکھتے ہیں اگر بی بی حاجرہ نے یہ الفاظ زم زم نہ کہے ہوتے تو یہ پانی بہتا ہوا اس لق و دق جنگل سے صحرا سے آبادیوں کی طرف آتا اور نہ جانے کتنی آبادیوں کو بہا لے جاتا. آج تک وہ پانی, اس کا کنواں, اس کا چشمہ ساری دنیا کے لیے ایک مسٹری, پر اسرار کہانی بنا ہوا ہے. کتنے طریقوں سے اس کو ایگزامن کیا جا رہا, یہ پانی آ کہاں سے رہا, اور دنیا کے سارے ندیوں دریاؤں کنوؤں چشموں کے پانی میں سب سے بہترین پانی یہی ہے. کیمیکل انالیسس ہوتا ہے تو دنیا کا کوئی پانی زمزم کا مقابلہ نہیں کر سکتا. کیا ہے زمزم؟ حضرت اسماعیل کے قدموں کے نیچے سے نکلا ہوا پانی. حضرت ابراہیم کے لخت جگر پیاسے ہوتے ہیں تو زمین سے چشمہ پھوٹتا ہے, اور دونوں جہاں کے سردار, نبیوں کے نبی, رسولوں کے رسول, محبوب کائنات جنس کے لیے اللہ نے ساری کائنات کی تخلیق فرمائی, ان کا پورا کنبہ پیاسا ہے. پانی کا نکلنا تو درکنار, جہاں جہاں پانی کے لیے کھدائی ہوتی تھی وہاں سے خون نکلتا تھا. 3 مرتبہ یہ کوشش ہوئی, کھدائی ہوئی, جہاں کھدائی ہوئی پانی کا ایک قطرہ تو کہاں مٹی سے لہو آنے لگا. یہ وہ آثار و قرائن ہیں جو یہ سمجھانے کے لیے کافی ہے کہ یہ قدرت کا طے شدہ نظام تھا. رہتی دنیا تک کے لیے حسینی عظمت کا پرچم اتنا بلند رکھنا تھا کہ دنیا کا کوئی سورما بہادر یہ دعویٰ نہ کر سکے کہ اگر ایسا وقت ہم پہ آ جائے تو ہم بھی ایسا کر دکھائیں گے. صرف داستان حسینی سن کے لرزہ بندام ہو جاتی ہے انسانیت. اختیارات تو بہت ہیں, ایسا نہیں ہے کہ اختیار نہیں ہے. آپ
حدیث پڑھتے ہیں، تاریخ پڑھتے ہیں، جنگ سے پہلے خندق کھودی جا رہی تھی، جب دو بدو لڑائی ہوتی تھی، سپاہی سپاہی کے سامنے آ کے لڑتے تھے، تو طریقہ یہ ہوتا تھا کہ تین طرف سے خندق اور ایک طرف سے راستہ ہوتا تھا، اس راستے سے ادھر کا سپاہی نکلتا اور ادھر کا سپاہی آگے بڑھتا، دونوں میں لڑائی ہوتی. اور کبھی کبھی یہ ہوتا کہ سبھی سپاہی میدان میں آ جاتے اور میدان کارزار، میدان رن گرم ہو جاتا، ہر طرف تلواریں چلتی، نیزے چلتے، برچیاں چلتی، تیر چلتے، لڑائی کا طریقہ تھا. تو یہاں تو تھے 72 نفوس، ماس بیٹل نہیں تھی، انڈیویجل بیٹل، خندق کھودی گئی. امام حسین خود ملاحظہ فرما رہے تھے خندق کی کھدائی کے کام کا. اتنے میں ادھر سے ایک دشمن دین آیا گھوڑے پہ بیٹھ کے، بڑی تمتراخ کے ساتھ، یزیدی فوج کا بڑا سپاہی، بڑا سورما، بڑا بہادر تھا. قریب آ کے دیکھنے لگا، پوچھا حسین کیا کر رہے ہو؟ امام حسین نے کہا کہ خندق کھدوا رہا ہوں. کس لیے کھدوا رہے ہو؟ کہ جنگی حکمت عملی ہے، آگ روشن کی جاتی ہے خندق میں تاکہ دشمن ہر سم سے حملہ نہ کر سکے، آگ روشن کروا رہا ہوں. بڑے طنز سے کہنے لگا کہ خود جل کے مرنے کے لیے آگ جلا رہے ہو. امام حسین نے اس کو دیکھا اور آسمان کی طرف دیکھا، فرمایا مولا اس شقی بدبخت کو اسی آگ میں جلا کے مار. ادھر زبان حسینی سے یہ جملہ نکلا، ادھر اس کا گھوڑا ایسا بتکا کہ سیدھے آ کے خندق میں گرا اور ایک لمحے میں جل کے راکھ ہو گیا. امام حسین نے بتلا دیا کہ میں اتنا مجبور نہیں ہوں، اللہ نے بہت کچھ اختیارات دیے ہیں، لیکن یار کی مرضی کے تابع یار قدم بھر کے دیکھ، عرض مطلب کر کے دیکھا، ترک مطلب کر کے دیکھ. یار تیرا ہے تو پھر تیری ہے ساری کائنات، سب کو اپنا کرنے والے اس کو اپنا کر کے دیکھ. امام حسین ہی کے نبیرہ، پوترے، لاڈلے کئی پیڑیوں کے بعد خواجہ معین الدین حسن چشتی ہیں. جائیے اجمیر شریف، دیکھیے منظر، آج بھی انا ساگر کا تالاب موجود ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی قصہ کہانی ہے اور اب دیکھنے کو کچھ نہیں ملتا. جائیے اپنی آنکھوں سے دیکھیے انا ساگر کا تالاب، کوئی کنواں کنٹا چھوٹی بولی نہیں ہے، تالاب ہے تالاب، لگ بھگ ہمارے میرالم جیسا تالاب، اتنا وسیع. اور ابناس پہ بھی تو پانی بند کیا گیا تھا. یہ پانی بند کرنے کا دشمنوں کا دستور نیا نہیں ہے، امام حسین کے ساتھ بھی یہی ہوا، لیکن امام حسین نے صبر اور استقامت کے گوہر سے اپنے دامن کو خالی ہونے نہیں دیا. چاہتے ایسا آسمان کی طرف نظریں اٹھتی اور بارش ہوتی، زمین کو ٹھوکر لگاتے تو کربلا کی دھرتی سے تسنیم و کوثر کے چشمے ابل جاتے. یہ نہیں کرنا تھا. جس مقصد کے لیے بھیجا گیا ہے اس مقصد کو پورا کرنا، یہی حسینی مشن تھا. اور ابناز نے دکھلا دیا ہے، تم کیا پانی بند کرتے، تمہاری کتنی حیثیت ہے، ہم بند کر کے بتاتے پانی.
تم پانی پہ پہرے تو بٹھا سکتے ہو لیکن نظام قدرت کو بدل نہیں سکتے. فوج اگر پہرا لگا دے تالاب پر اور اس کے بعد صبح ہوتے ہوتے تالاب ریت کا میدان میں بدل جائے, بڑی شان و شوکت سے سمجھا تھا یہی کہ یہ بھی پریشان ہو کے بھاگ کھڑے ہوں گے یہاں سے. خواجہ نے پورے تالاب کو ایک کوزے میں سمو لیا, ایک آپ خورا کٹورا, ایک کٹورے میں پورا تالاب آ گیا. ایک ولی کی شان ہے, خواجہ کی شان ہے یہ. اور پھر لے جا کے جس وقت وہ کٹورا تالاب میں اونڈیلا گیا, دیکھتے کہ دیکھتے تالاب پہلے سے زیادہ شباب پہ موجہ مارنے لگا. بتا دیا جہاں سے اللہ قبلی چاہتا ہے تو فضائیں بدل دیتا ہے, ہواؤں کو بدل دیتا ہے, ماحول بدل دیتا ہے, تہذیب بدل دیتا ہے, تمدن بدل دیتا ہے, بولی بدل دیتا ہے, راجہ کو بدل دیتا ہے, پرجا کو بدل دیتا ہے. اور کمال تو یہ ہے کہ دنیا کی نگاہوں کے سامنے ایسی کرشمہ سازیاں کر دکھلاتا ہے کیونکہ جس کو عقل انسانی ظاہری طور پر ماننے سے معاوف اور مجبور ہو جائے. غریب نواز اتنا کر سکتے تو حسین ابن علی نہیں کر سکتے. وہ حسین جس سے نسبت پر معین الدین حسن سنجری فخر کرتے نظر آتے ہوں, ہندوستان کے راجا مہاراجا خواجہ یہ کہتے ہیں کہ شاہ ہست حسین آیا آیا. ارے نادانو, تم نے مجبور سمجھ رکھا ہے حسین کو. ارے حسین تو شاہ ہے, شاہ جو شاہ ہوتا ہے وہ مجبور نہیں ہوتا, جو مجبور ہوتا ہے وہ بادشاہ نہیں ہوتا. شاہ ہست حسین, بادشاہ ہست حسین. صرف یہی نہیں ہے کہ وہ شاہ ہے وہ بادشاہ ہیں, دین است حسین, حسین دین ہے, دین. حسین سے لڑنے والا دین سے لڑ رہا ہے, حسین سے بھیڑنے والا دین سے بھیڑ رہا ہے, حسین سے کٹنے والا دین سے کٹ رہا ہے, دین است حسین, دین پناہ است حسین. صرف دین ہی نہیں ہے, دین کی پناہ بھی ہے. سردار نداد دست در دست یزید سر دیا, ہاتھ نہیں دیا. سردار نداد دست در دست یزید, یزید کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا. کیوں نہیں دیا؟ سرکار مدینہ علیہ الصلاۃ والتسلیم مکے کی ایک گلی سے آپ کا گزر ہوتا تھا, اسی گلی میں ایک یہودن کا گھر تھا. وہ یہودن روز اس وقت کا انتظار کرتی بیٹھتی تھی جس وقت پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرتے تھے. جیسے ہی حضور اس کے مکان کے قریب پہنچتے تو وہ گھر کا سارا کوڑا کرکٹ کچرا جمع کر کے بیٹھی رہتی انتظار میں. بس سرکار وہاں پہنچے اور اوپر سے اس نے سارا کچرا حضور کے جسم اقدس پر انڈیل دیا. پہلے دن یہ واقعہ ہوا, حضور نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا, نو ریاکشن. جسم ناز سے لباس آئے مقدس سے کچرا جھاڑ لیا اور اپنے راستہ لے لیے. دوبارہ پھر حضور کا اسی گلی سے گزر ہوا, پھر یہ انتظار میں بیٹھی ہے. اب یہ معمول بن گیا کہ
کہ حضور اس راستے سے گزرتے ہیں اور یہ کچرا پھینکتی ہے. سیرت کے اس پہلو پر جب ایک مومن رکتا ہے جا کے تو کچھ سوالات ذہن سے دل سے ابھرنے لگتے ہیں. تاجدار کونوں مکان؟ مکے میں راستے اور بھی تو تھے, مکے میں گلیاں اور بھی تو تھیں. پہلے دن کچرا پھینکا گیا, آپ نے راستہ نہیں بدلا. دوسرے دن کچرا پھینکا گیا, تب بھی راستہ نہیں بدلا. یہ عمل بار بار ہو رہا ہے, آپ نے راستہ نہیں بدلا. یہاں تک ایک دن وہ آ گیا کہ کچرا نہیں پھینکا گیا. سرکار رک گئے. جس دن کچرا پھینکا جاتا تھا سرکار نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا, جسم جھاڑا آگے چل پڑے. جس دن کچرا نہیں پھینکا گیا اس دن سرکار وہاں ٹھہر گئے, رک گئے, دروازے پر دستک لگائی. ایک نوجوان باہر آیا, پوچھا کیا ہے؟ تو سرکار نے کہا ایک مائی ایک بوڑھی خاتون روز یہاں برآمدے پر بیٹھ کے میری آمد کا انتظار کرتی تھی اور ہر روز مجھ پر کچرا پھینکا کرتی تھی. خیر سے تو ہے وہ, اچھی تو ہے, آج اس نے کچرا نہیں پھینکا ہے. مجھے فکر ستا رہی ہے کہ کہیں بیمار تو نہیں یا کہیں اس کو کچھ ہو تو نہیں گیا. اس نوجوان کو اس واقعے کی پہلے سے خبر نہ تھی, ٹھٹک گیا. کیا کہتے ہو؟ کہاں ہے مائی؟ ہے کہاں ہے؟ پھر کچھ بیمار ہے؟ میں آپ کو کیا کہنا ہے وہ کہیے. کہا کچھ بھی نہیں, اگر بیمار ہے تو اس کے لیے دوائی لا دوں, اگر کسی تکلیف میں ہے تو مجھ سے اگر وہ تکلیف دور ہو سکتی ہے تو اس کا مدعا میں کر دوں. یہ دوڑا اندر, جا کے اپنی ماں سے کہنے لگا کہ ایک شخص اس راستے سے گزرتا ہے ہر روز اور تو ہر روز ان پر کچرا پھینکتی ہے. کہا تجھے کس نے بتلا دیا یہ؟ یہ تو میرے اور اس کے درمیان کا معاملہ تھا. میں نے لگا کہ وہ آج تیرے دروازے پر ہے, تیری خیریت دریافت کرتا ہے, کہتا ہے کہ اگر تو بیمار ہے تو تیرے لیے دوائی لا دے گا, تیری تکلیف ہے تو اس تکلیف کے دفع اور رفع کرنے کے لیے جو اس سے ہو سکتا ہے وہ کرنے کے لیے کھڑا ہے. ماں نے کہا بیٹے ٹھہر جا, وہ ہماری مقدس کتاب ہے, لے کیا ہے؟ آسمانی صحیفہ ہے. کھول دیا, رکھ دیا سامنے, کہا اس چاراگر کو اندر بلا لے, یہ ہماری مقدس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ جس کو تکلیف پہنچائی جائے گی, جس پر کچرے پھینکے جائیں گے, جس پر پتھر برسائے جائیں گے, جس کے راستے میں کانٹیاں بچھائی جائیں گی, جس کے شانہ ناز پر اونٹ کی اوجڑی ڈالی جائے گی, اس کے بعد بھی وہ لوگوں کو دعائیں دے گا, رحمتوں کے لیے ان کے ہاتھ پھیلا دے گا. وہ نبی آخر الزماں ہے. نوجوان نے کہا کہ مائی اندر آنے کے لیے کہتی ہے. کانوں مکان کا تاجدار دروازے پر ہے. اللہ اکبر. بس سرکار اندر تشریف لے گئے, بے ساختہ ماں بیٹا پورا کنبا پورا خاندان کلمہ پڑھ لیا. پورے کا پورا کنبا کلمہ پڑھ لیا. اب ایک سوال جو میں نے تاریخ سے کیا تھا کہ اللہ کے رسول کچرا پھینکا جا رہا تھا تو راستہ بدل لینا تھا. سیرت مصطفیٰ پکار اٹھتی ہے, سن
اگر کچرا پھینک کے جانے پر میں نے راستہ بدل لیا ہوتا تو پھر حسین ابن علی بھی کربلا سے راستہ بدل دیتا، معین الدین حسن سنجری بھی ہندوستان میں راستہ بدل دیتا۔ میں نے ترہتی دنیا تک کے لیے تصور دیا ہے کہ حق والے اپنا راستہ نہیں بدلتے ہیں، بلکہ حق والوں کے چلنے سے فضاؤں کا راستہ بدل جاتا ہے، ہواؤں کا راستہ بدل جاتا ہے، ماحول بدل جاتا ہے، تہذیب بدل جاتی ہے، بولی بدل جاتی ہے، وہاں کے حالات بدل جاتے ہیں، رادا بدل جاتا ہے، پرجا بدل جاتا ہے، اس طرح حق کا پرچم بلند ہوتا ہے۔ اگر وہ راستہ بدل دیتے تو صبح قیامت تک کے لیے سب کو یہی نمونہ مل جاتا کہ ہم پر پتھر برسائے جائیں گے تو ہم راستہ بدل دیں گے، کچرا پھینکا جائے گا تو راستہ بدل دیں گے، تیر و تلوار کی بارش ہوگی تو راستہ بدل دیں گے۔ حسین ابن علی نے اس کردار کو زندہ کیا ہے، اسی لیے کہا گیا حقا کے بنا الہ الا ہست حسین، حق تو یہی ہے، سچ تو یہی ہے کہ لا الہ کی بنیاد حسین بن گئے۔ سرکار نے فرمایا حسین امنی وانا من حسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے، کیا مطلب ہے؟ مولا مشکل کشا کے لیے بھی یہی حدیث آئی ہے، علی یمنی وانا من علی، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں۔ حسین مجھ سے ہیں تو سب کو سمجھ میں آتا ہے، ابھی نواسے بیٹی کے بیٹے، بارہا فرمایا ہے یہ میری بیٹی کے بیٹے یعنی میرے بیٹے ہیں۔ اور ایک حدیث شریف میں حضور نے فرمایا کہ اللہ نے سارے نبیوں کی اولاد کو ان کے صلب میں رکھا تھا اور میری اولاد کو علی کے صلب میں رکھا ہے، علی سے میرا خاندان جاری وہ ساری رہے گا، یہ بات تو سمجھ میں آتی۔ حسین و منی وانا من حسین، میں حسین سے ہوں، یہاں صرف ذات مراد نہیں ہے بلکہ وانا من حسین کے معنی یہ ہیں کہ حسین تو مجھ سے ہے، میری حیات ظاہری میں جو مشن میں نے جاری وہ ساری کیا تھا، میرے بعد اس مشن کو قیامت تک کے لیے زندہ رکھنے کے لیے حسین کا انتخاب ہوا ہے، لہذا حسین تو مجھ سے ہے اور میں یعنی میرا دین حسین سے ہے۔ یہ اب آپ پوچھیں گے کہ صاحب یہ معنی کہاں سے لا لیا میرا دین، یہ میں اپنے سے نہیں بول رہا ہوں، قرآن سے دلیل ہم کو ملتی ہے۔ سورہ محمد میں اللہ فرماتا ہے ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو، لفظی ترجمہ کر رہا ہوں، اگر تم اللہ کی مدد کرو، ان تنصر اللہ، نصر ینصر کے معنی مدد کرنا، تنصر مخاطب سے کہتے، ان تنصر اللہ اگر تم اللہ کی مدد کرو، ینصرکم وہ تمہاری مدد کرے گا، تو جو سب کی مدد کرنے والا ہے اس کی مدد ہم کیسے کر سکتے؟ اللہ کو کسی کی مدد کی ضرورت ہے کیا؟ مانا پھر یہی بات حضرت عیسیٰ کے کلمات میں بھی ملتی ہے، جب آپ نے کہا من انصاری الی اللہ، کون ہے میرا مددگار اللہ کے راستے میں اللہ کی طرف؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریین جو آپ کے ارد گرد لوگ رہتے تھے، آپ کے چاہنے والے، آج بھی کہتے ہیں ان کے حواری ہے، یعنی ان کے چاہنے والے، ان کے مددگار ہیں۔ قال الحواریون، تو حواریوں نے کہا نحن انصار اللہ، ہم ہیں اللہ کے مدد کرنے والے۔ اللہ کی کوئی مدد کر سکتا ہے؟ اور معاذ اللہ، اللہ کو کسی کی مدد کی احتیاج ہے؟ پھر کیا مطلب؟ تفسیر اٹھائیے، پڑھیے، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ ان تنصر اللہ، اگر تم اللہ کی مدد کرو،
یا مراد اللہ کی مدد سے اللہ کی مدد نہیں ہے بلکہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس جو دین دین حق ہے وہ ہے اسلام۔ تو معنی یہ ہوئے کہ اگر تم دین اسلام کی مدد کرو تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، دین کے راستے میں تم نکل جاؤ گے اللہ تمہارے لیے نئے راستے پیدا فرما دے گا۔ من کانا یؤمن باللہ والیوم الاخر ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزق من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ ان اللہ بالغ امری قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، سورۃ طلاق میں بیان ہوا۔ اور دوسری جگہ ارشاد ہوتا ہے کہ الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہمارے راستے میں ہماری طرف چل کے محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تو پھر ہم ان کو اپنے راستے کی طرف ہدایت دیتے ہیں، ان کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ یہ جو سورۃ طلاق کی دوسری اور تیسری آیت کا حصہ ابھی جو میں نے تلاوت کیا، من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر، جو کوئی ایمان لائے اللہ پر اور آخرت پر، من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر ومن یتق اللہ، اور جو اللہ سے تقوی اختیار کرے، یجعل له مخرجا، اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے، بنا دیتا ہے۔ ويرزقه من حيث لا يحتسب، اور ایسے ایسے راستوں سے اس کو رزق پہنچائی جاتی ہے کہ جس کا وہ گمان بھی نہیں کر سکتا، لا يحتسب، جس کا گمان نہیں کیا جا سکتا۔ ومن يتوكل على الله، اور جو اللہ پہ بھروسہ کر لے، فہو حسبہ، تو پھر اللہ اس کے لیے بہت کافی ہے۔ ان اللہ بالغ امری، بے شک اللہ کاموں کا پورا کرنے والا ہے۔ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، بے شک اللہ نے ہر شے کے لیے اس کی قدر کی منزلیں پیدا فرما دی۔ تو یہاں مراد جو ہے تم اللہ کی مدد کرو سے مراد اللہ کی مدد کرو گے، قرآن میں ایسی معنوی نزاکتیں بہت ہیں۔ من یقرض اللہ، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا، کون ہے وہ جو اللہ کو قرض دے؟ اللہ کو قرض دے سکتے آپ؟ معاذ اللہ، اللہ آپ کے قرض کا طالب ہے؟ پھر کیا مطلب قرض حسنا؟ جو اللہ کو قرض حسنا دے، اللہ فیضاعف له اضعافا کثیرا، اللہ اس کے اس عمل پر اس کو بہت بڑا کر دے گا۔ کیا مطلب ہے؟ اللہ کو قرض دینے سے مطلب ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ کی محبت میں خرچ کرنا، اور اللہ کی مدد کرنے سے مطلب ہے دین الہی کی مدد کرنا۔ نحن انصار اللہ، ہمیں اللہ کے مددگار، اللہ کے مددگار کوئی نہیں ہے، اللہ سب کا مددگار ہے، پھر اللہ کے دین کے مددگار۔ اصل میں دین حق پر لٹ جانا، کٹ جانا، مٹ جانا، یہ اس پر لٹنا، کٹنا، مٹنا ہے۔ واقعی کربلا اپنے اندر ایک عظیم تاریخ رکھتا ہے۔ ایسے ایسے واقعات ہیں کہ یقین جانیے آپ، ہم پڑھ کے برداشت نہیں کر سکتے۔ حضرت مسلم بن عقیل کے صاحبزادوں کی شہادت جو ہوئی ہے، محمد، اس قدر ظالمانہ انداز میں، صفاکانہ اور بے باکانہ انداز میں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ سب ہو رہا، جور پر جور، ظلم پر ظلم، لیکن اس کے باوجود حضرت حسین اپنی منزل کی طرف بڑھے چلے جا رہے ہیں، تیر پہ تیر کھائے جا، جانا سے لو لگائے جا،
آہ نہ کر، لبوں کو سی عشق دل لگی نہیں۔ یہ تو حوصلاتا حسین کا نہ تو دید ہے نہ شنید ہے۔ نہ ایسا واقعہ اس سے پہلے ہوا نہ اس کے بعد ہو سکتا ہے۔ ان کی محبت اللہ کے پیارے رسول نے ایسی ایسی احادیث سنائی ہیں سبحان اللہ، کہ واقعہ کربلا کے بعد جو حالات ہونے والے تھے اس کی طرف اشارے فرمائے سرکار نے۔ کئی احادیث ہیں صاف سمجھ میں آ رہا ہے کہ نگاہ نبوت سارا منظر دیکھ رہی تھی کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اور جب یہ واقعہ ہو چکا تو حضرت ابو الفضل خواب میں دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور جس میں ناس پر جو لباس ہے وہ پورا گرد و غبار سے اٹا ہوا ہے، یہاں تک کہ آپ کے زلف عنبری گرد آلود ہیں، ریش مبارک میں گرد بھرا ہوا اور چہرہ بہت ہی غضبناک۔ آپ نے اس حالت میں جب دیکھا تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ پر میرے ماں باپ قربان، آج کیا ہوا ہے سرکار کہ آپ اس انداز میں تشریف لائے؟ آپ نے فرمایا، جانتے نہیں کہ میرا چہیتا حسین شہید کر دیا گیا اور میں مقتل حسین میں تھا۔ جہاں حضرت حسین کی شہادت ہوئی سرکار فرما رہے میں وہاں موجود تھا۔ سرکار جب وہاں تھے تو پھر دشمنوں کی تباہی کا سامان آپ نے کیوں نہیں کیا؟ جواب ملے گا کہ میں دشمنوں کو تباہ و برباد کرنے کے لیے نہیں آیا تھا، بلکہ حسینی کنبے کی ہمت بڑھانے کے لیے آیا تھا، ان کو مستقیم پر استقامت کے ساتھ قائم رکھنے کے لیے آیا تھا، ان کو مستعدی عطا کرنے کے لیے آیا تھا، ان کے حوصلے بڑھانے کے لیے آیا تھا۔ خبردار، قدم پیچھے نہ کھینچنا، جان جائے، مال جائے، آبرو جائے تو جائے، کیا قدم رکھا تھا اس کونچے سے ٹلنے کے لیے؟ سرکار دو جہاں وہاں اپنے لاڈلوں کو سہارا دینے کے لیے آئے تھے۔ اللہ کا منشا یہی ہے، تم سے دین کو زندہ رکھا جانے والا ہے، تم ہی دین کی آبرو بنو گے، لوگ دین حق کو تم سے پہچانیں گے۔ اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ میں مشہد حسین سے آ رہا ہوں، جہاں حسین کو شہید کیا گیا وہاں سے آ رہا ہوں۔ اس کے بعد سرکار نے فرمایا، ہاتھ میں ایک آپ کے کانچ کا کچھ برتن تھا، وہ دکھا کے فرمایا کہ یہ دیکھو، اس میں خون ہے، میں نے حسین اور اس کی اولاد کا خون جمع کیا ہے اس میں، اور کل روز محشر میں اس خون کے ایک ایک قطرے کا بدلہ لوں گا۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ صاحب، واقعہ کربلا پر آنسو بہانا اور غم کا اظہار کرنا اسلام میں تو سوگ تین دن کا ہے، چل رہا ہے واٹس ایپ پہ، اسلامی سوگ تین دن کا ہے، تین دن کے بعد۔ لیکن کیا واقعی ایسے ہی ہم کرتے ہیں؟ نہیں کرتے۔ کیوں نہیں کرتے صاحب؟ جب اتنا سختی سے احکام اسلامی کے پابند ہیں تو پھر میت ہونے کے تین دن کے بعد سے پھر سب روا ہے، سب جائز ہے، پھر دل گوارا نہیں کرتا۔ اسی ماں کا بیٹا مر جائے اس سے پوچھو کہ تین دن بھی ہو جائیں تو کیا، تین سال بھی ہو جائیں تو کیا،
जवान बेटे की मौत जब बूढ़ी मां की आंखों के सामने होती है तो नासूर बन जाती है उसकी जिंदगी का, हर लम्हा हर घड़ी अपने उस बेटे को याद करती रहती है, आहें भरती रहती है। जवान बीबी के सामने उसका शौहर दम तोड़ दे, पूछो उस बेवा से कि गम कैसा होता है, और कम सिनों के आगे जब उनके मां बाप दम तोड़ देते हैं, पूछो उनसे कि गम की बिसात कैसी तवील होती है। इमाम हुसैन के गम की बात आते ही हीले हवाले शुरू, 3 दिन का गम है, 3 दिन का सो गया, अच्छा ठीक है क्या करना, अरे तो 1300 साल से ज्यादा हो गए साहब, आपका घर रोना धोना है। अगर यही जवाब है, मैं पूछता हूं किसी सानहे हादसे नुकसान गमगीन वाकये के बाद गम होता है, फितरत है इंसान की, वाकये से पहले तो गम नहीं होता ना, होता। जिस वक्त जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हुजूर की बारगाह में और वो मिट्टी पेश की, क्या या रसूलल्लाह ये उस जगह की मिट्टी है जहां आपका ये लाडला चहीता नवासा शहीद कर दिया जाएगा, और इस मिट्टी को महफूज करा लें, जिस दिन ये मिट्टी मिसले लहू हो जाए, खून की तरह हो जाए, समझ लिया जाए कि हुसैन शहीद कर दिए गए। ये सुनते ही हुजूर का चेहरा मुतगय्यिर हो गया, बदल गया, बड़े खुशबहाल अपने दोनों लाडलों पर नजर शफकत फरमा के मुतबस्सिम चेहरे के साथ दोनों को देख रहे थे, लेकिन जब जिब्राइल ने यह बात सुनाई तो हुजूर का चेहरा ऐसा बदल गया कि अजवाज पाक में जो ज़ौज मोहतरमा वहां करीब में थी, कहते हैं कि बीबी उम्मे सलमा थी, दौड़ती हुई आई, कहने लगी या रसूलल्लाह आप पर से मेरे माँ बाप कुर्बान, जब से तो बड़े खुशबहाल बैठे थे सरकार, ये अचानक चेहरा बदल क्यों गया, चेहरे पर फिक्र गम सदमे के आसार नुमाया हो गए। सरकार ने फरमाया जानती नहीं, अभी जिब्राइल मेरे पास आए थे और अल्लाह के पास से ये पयाम वो लाए थे, ये मिट्टी है उस जगह की, जिस दिन ये खून हो जाए समझना मेरा हुसैन शहीद कर दिया गया। रिवायत में आता है कि जिस वक्त हुजूर ये सुना रहे थे उनको तो हुजूर के चश्माने मुकद्दस आंसुओं से डबडबा गई थी। अभी वाकया हुआ नहीं, गम शुरू हो गया। जब वाकये के होने से पहले गम है तो फिर वाकये के बाद गम होना तो फितरी बात है भाई। और रही बात 3 दिन के शोक की, आपने तारीख इस्लाम पढ़ी नहीं है इसलिए ऐसी कच्ची बातें करते हो। जिस साल बीबी खदीजतुल कुबरा का इंतकाल हुआ उस पूरे साल को गम का साल करार दिया हुजूर ने, और उसका नाम है, हदीस की किताबें पढ़िए, तारीख इस्लाम पढ़िए, उस साल का नाम है आमुल हुजन। हुजन कहते हैं रंज को, गम को, आम अरबी में ऐन अलीफ मीम आम साल को कहते हैं, रंज का गम का सदमे का साल, 3 दिन नहीं। इमाम हुसैन का मामला है, ये सरकार मदीना के लाडले, ऐसे लाडले सरकार ने फरमाया, दोनों शहजादे सामने खड़े हुए थे, दोनों की तरफ बता के फरमाया, मन अहब्बहुमा फ़कत अहब्बनी व मन अहब्बनी फ़कत अहब्बहुल्लाह व मन अहब्बहुल्लाह अदखलल्लाहु अल्जन्नह व मन अबग़ज़हुमा अबग़ज़नी वमन अबग़ज़नी अबग़ज़हुल्लाह वमन अबग़ज़हुल्लाह अदख़लहुन्नार। जिसने इन दोनों को चाहा उसने मुझे चाहा। अब आपकी चाहत क्या बोलती है यह तस्वीर आपको करना है। जिसने इन दोनों को चाहा उसने मुझे चाहा, जिसने मुझे चाहा उसको अल्लाह ने चाहा, उसने अल्लाह को चाहा नहीं, अल्लाह ने उसको चाहा, अल्लाह ने उससे मोहब्बत की, और अल्लाह जिससे मोहब्बत फरमाता है तो उसको जन्नत में दाखिल कर देता है।
اور جس نے ان سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے مجھ سے بغض رکھا اللہ نے اس سے بغض فرمایا، اور اللہ جس سے بغض فرماتا ہے اس کو جہنم کے ایندھن کا حصہ بنا دیتا ہے۔ ان سے محبت کرنا عین ایمان ہے، عین ایمان ہے۔ خالی لوگ ملتے وقت میں اہل بیت سے ذرا چہرہ اگر بدل جاتا تھا تو حضور جلال میں آ جاتے تھے۔ حضرت عباس سے روایت ہے کہ آپ حضور کے پاس آئے اور یہ شکایت کی، ان نباز قریش اذا لقی بعضهم بعضا لقوهم ببشر حسن، یا رسول اللہ یہ قریش کے چند لوگ جب آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو بڑے مسکراتے چہروں کے ساتھ حشاش بشاش خوشی خوشی ملتے ہیں، وَإِذَا لَقُونَا جب ہم سے ملتے تو حضرت عباس نے کہا کہ لا نعرف وجوههم، ان کے چہرے ایسے ہو جاتے ہیں کہ ہم کو تو سمجھ بھی نہیں آتا کہ ایسا کیوں ہو گیا، یہ ان کے چہرے کیوں بگڑ گئے، ہمیں دیکھتے ان کے چہرے بدل جاتے ہیں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غضبا شدیدا، یہ سن کے سخت جلال میں آ گئے حضور اور فرمایا واللہ قسم ہے اللہ کی لا يدخل قلب رجل ایمانا حتی یحبکم للہ ولی رسولہ ولی قرابتی، قسم ہے اللہ کی اس وقت تک کسی انسان کے کسی فرد کے دل میں ایمان نہیں اترے گا جب تک کہ وہ تم کو یعنی میری اہل بیت کو اللہ کے لیے اللہ کے رسول کے لیے اور میری رشتہ داری کی وجہ سے نہ چاہنے لگ جائیں۔ ان کے محبت سے ہٹ کے جاؤ گے کہاں بھائی، یہی تو وہ محبت ہے جس سے نجات ملنے والی ہے۔ مثل اہل بیت کا سفینۃ نوح من رکبہ نجا، میرے اہل بیت کی مثال نوح کے سفینے کی طرح ہے، اس میں جو سوار ہو گیا پار اتر گیا کامیاب ہو گیا نجات پا لیا۔ ومن ترکہ غرقا ومن اختلف عنہا غرقا، دونوں الفاظ آئے، جو چھوڑ دیا ڈوب مرا، جو پیچھے رہ گیا ڈوب مرا۔ نوح کی کشتی میں جتنے سوار ہوئے تھے وہی زندہ بچے، باقی سب ڈوب مرے۔ حضور فرماتے ہیں میرے اہل بیت بھی نوح کی کشتی کے مانند ہیں، جو اس میں سوار ہو جائے بس بچ گیا، نجات پا لیا، پار اتر گیا، اور جو اس میں سوار ہونے سے پیچھے رہ گیا، چھوڑ دیا اس کشتی کو، ڈوب مرا۔ صرف یہی نہیں بلکہ ایک جگہ حضور نے ارشاد فرمایا انا حرب لمن حاربتم انا سلم لمن سالمتم، حسنین کریمین مولا مشکل کشا اور سید کائنات کے بارے میں حضور نے ارشاد فرمایا کہ جو تم سے جنگ کرے گا میں اس سے حالت جنگ میں ہوں، میں لڑوں گا، اور جو تم سے محبت اور سلامتی کی رویش اختیار کر لے میری طرف سے اس کو پوری سلامتی ہے۔ میں تو حدیث سنا دے رہا ہوں صاحب، آگے میں کچھ نہیں بولتا، اب آپ تصفیہ کر لیں کہ کون کون ان سے لڑے ہیں۔ یہ سرکار کا ارشاد ہے، جو کوئی تم سے جنگ کرے میں جنگ کروں گا اس سے، اور جو تم سے سلامتی کی رویش اختیار کر لے انا سلم لمن سالمت، تو میری طرف سے اس کو پوری سلامتی۔ منو یہ ہے انو وہ ہیں انو وہ ہیں، کون کیا ہیں اللہ ہی جانے، لیکن سرکار نے اہل بیت کی محبت کے وہ قرینے وہ پیمانے وہ اسٹینڈرڈ وہ پیرامیٹر وہ طریقہ ہائے کار
وہ راستے وہ نقش قدم وہ لائے عمل چھوڑا ہے کہ اب اس کے بعد اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جو ان کو چاہا ایمان کے ساتھ سلامتی کے ساتھ دنیا سے گیا, جو ان کو چھوڑا جہنم رسید ہوا. کتنا ہی متقی پرہیزگار ہوگا, دامن اہل بیت چھوٹا تو سوائے جہنم کے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. اور وہ حجۃ الوداع کے وقت حضور نے فرمایا ہے کہ تین تین حدیث سے ملتی ہے کہ یہ ترکت فیکم ثقلین ہیں, کہیں انی تارکن فیکم ثقلین ہے, ایک روایت لے لے کے پھر رہے کتاب اللہ و سنتی کتاب اللہ و سنتی. ارے پیدر پہ روایت اترتی کیا ہے میاں, میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ جا رہا ہوں, اللہ کی کتاب میری اترت. پھر اترت کے بعد حضور اہل بیتی فرما رہے پھر وضاحت کے لیے, یعنی میری اہل بیت. صرف یہی نہیں فرما رہے بلکہ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ دیکھو آگے تم ان کے ساتھ کیا کرتے ہو. اور ایک جگہ ارشاد ہو رہا, میں تمہیں اس معاملے میں اللہ کی یاد دلاتا ہوں, اللہ کا خوف دلاتا ہوں, یاد رکھو اگر تم نے اس کے ساتھ کچھ برا عمل کیا تو پھر اللہ کے پاس تم دامن گیر ہو گئے. سب چھوڑے عمل کا ڈھونگ رجا کے محبت اہل بیت سے منہ موڑ کے سمجھتے ہیں کہ ہمیں نجات مل جائے گی, نہیں ملیں گے صاحب. چجائے کہ جو ان کا دشمن ہے اس سے آپ اپنا رابطہ بڑھائیں, اس سے تعلق بڑھائیں, اس سے محبت کے گیت گائیں. میں مزید کچھ نہیں کہتا, سن لیا نا حدیث, انا حرم لمن حاربتم وانا سلم لمن سالمتم. سرکار نے تو پیمانہ بہت پہلے ہی دے دیا. علی کو منافق نہیں چاہتا اور مومن علی سے بغض نہیں کرتا. ایمان کی پہچان حب علی ہے اور نفاق کی پہچان بغض علی ہے. صحابہ کا قول سنا رہا ہوں, کہتے ہیں کہ ہم منافق کو اور مومن کو بڑی آسانی سے پہچان لیتے ہیں. لوگوں نے کہا کیسے پہچانتے تھے بھائی, نفاق اور ایمان تو دل کی کیفیتوں کا نام ہے, آپ کیسا پہچانتے تھے؟ بولے چہرے سے پہچان لیتے تھے. ارے بھلا چہرے سے ایمان اور نفاق ظاہر ہوتا؟ بولے آدھار ہوتا. کیسے؟ علی کا تذکرہ چھیڑ دیتے تھے, جس کا چہرہ کھل اٹھتا سمجھ جاتے تھے یہ مومن ہے, جس کا چہرہ سکڑ جاتا منہ جل جاتا سمجھ جاتے تھے یہ منافق ہے. آج بھی یہ معیار قائم ہے, قیامت تک کے لیے یہ معیار ہے. اللہ تعالیٰ اہل بیت کی محبت میں ہماری زندگی کاٹے. مولا سرکار مدینہ علیہ تحیت و تسلیم اور حضور کی چہیت اہل بیت کہ نقوش راہ پر ہم عمل کرنے لگ جائیں. مولا ہم سب کا خاتمہ بخیر فرما دے. کل روز محشر محبان اہل بیت میں ہمارا حشر فرما, اور کوثر پر حسنین کریمین کے ہاتھوں سے بھر بھر کے کوثر کے پیالے پینا نصیب فرما. مولا کرم فرما دے, رحم فرما دے, ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفا کلیہ عطا فرما, جو پریشان آلے ان کی پریشانیاں دور فرما دے, جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار سے نوازے, جنہیں روزگار حاصل ہے ان کے روزگار میں کشادگی وسعت و برکت عطا فرما, جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی صورت پیدا فرما دے, جو امتحانات لکھ رہے ہیں تعلیم حاصل کر رہے ہیں مولا ان کو ان کے تعلیمی سفر میں بامراد کامیاب کر دے, سارے عالم کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرما, بالخصوص شام کے مسلمان, عراق کے مسلمان, یمن کے, قطر کے, ترکی, ایران, سعودی عربیہ اور افریقی ممالک جہاں جہاں مسلمان رہتے بستے ہیں, اور یورپ, ایشیا, آسٹریلیا, نیوزیلینڈ, جہاں جہاں مسلمان رہتے ہیں مولا ان سب پر تو رحمتوں کی کرم کی بارش نازل فرما, اور ہندوستان کے تمام مسلمانوں کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, اور بالخصوص کشمیری مسلمانوں کے ایمان, جان, مال, عزت, آبرو, ماؤں بہنوں کی عفت و عصمت کی حفاظت فرما, کرم فرما دے, سارے مسلمانوں کو ان مصیبتوں سے نکال دے, اور دشمنان دین کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تہس نہس کر دے.
اسلام کا پرچم بلند بالا کر دے، دشمنان اسلام کا ہمیشہ کے لیے منہ کالا کر دے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ آخر خلق سیدنا محمد والی وصحبہ اجمعین، والحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔